آج کی گفتگو کا عنوان نماز جمعہ اور اس کے لیے کوشش کرنا اور اس کی فضیلت. آیت پاک آپ حضرات کے سامنے میں نے پیش کی ہے، اس کا ترجمہ سماعت فرمائیے. اے ایمان والو، جب جمعہ کے دن نماز کے لیے اذان دی جائے تو اللہ کے ذکر کی طرف دوڑ پڑو، خرید و فروخت چھوڑ دو، یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم اس کا علم رکھتے ہو. سامعین محترم، واضح طور پر قرآن پاک میں یہ آیت پاک ہمیں پیغام دے رہی ہے کہ جب جمعہ کا دن ہو اور جمعہ کی اذان دے دی جائے، اس وقت اپنے کاروبار کو بند کر کے اللہ کے گھر کی طرف آ جاؤ. لیکن ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم بالکل جب نماز جماعت کھڑی ہونے والی ہوتی ہے، اس وقت ہم مسجد کی زینت بنتے ہیں اور یہ پھر آیت کی ہم نفی کر رہے ہوتے ہیں. اس لیے جو حضرات کاروبار کرتے ہیں، جس بازار میں، جس مارکیٹ میں کاروبار کرتے ہیں، اللہ کے گھر سے جب صدا آ جائے اپنے کاروبار کو ترک کر کے اس کے گھر میں اپنی جبینوں کو اس کے سامنے جھکا دیا جائے. حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی انہوں سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے وضو کیا، خوب اچھی طرح وضو کیا، پھر جمعے کے لیے مسجد میں آیا، خطبہ سنا اور خاموش بیٹھا رہا، اس شخص کے اس جمعے سے لے کر اگلے جمعے تک تمام گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد پاک فرماتے ہوئے سنا گیا، پانچ چیزیں ایسی ہیں کہ جس نے ان پر عمل کیا تو اس شخص کے لیے لکھ دیا جائے گا کہ یہ شخص جنتی ہے. سب سے پہلے جس نے بیمار کی عیادت کی، اس کے لیے لکھا جائے گا کہ یہ شخص جنتی ہے. دوسرے نمبر پر جو شخص کسی جنازے میں شریک ہوا، اس کے لیے بھی لکھا جائے گا کہ یہ جنتی ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے اتنے نیک بندے کا جنازہ ہو، اس کی وجہ سے سب جنازہ پڑھنے والوں کی بخشش ہو جائے. اور پھر کسی نے نفلی روزہ رکھا، اسے بھی جنتی لکھا جائے گا. اور پھر کوئی شخص نماز جمعہ کے لیے مسجد میں پہلے آیا، اس کے لیے بھی لکھا جائے گا کہ یہ جنتی ہے. اور پھر کسی نے غلام آزاد کیا، اس کے لیے بھی جنتی ہونے کا سرٹیفکیٹ اللہ کی بارگاہ سے ادا کر دیا جائے گا. حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک آدمی جمعے کے دن غسل کرے اور وہ اچھے طریقے سے صاف ستھرا ہو کر اپنے سر کو تیل لگائے اور خوشبو لگا کر مسجد میں آئے، پھر فرض نماز ادا کرے اور اس کے بعد امام جب خطبہ کہے وہ خاموش بیٹھا رہے، الا غفر له ما بینہ وبین الجمعۃ الاخرى، اس جمعے سے لے کر اگلے جمعے تک اس کے سارے گناہ مٹا دیے جائیں گے. لیکن ایک شخص گھر سے چلا، خوشبو بھی لگائی، غسل بھی کیا، اچھے کپڑے بھی پہنے، نماز ادا کی، امام کے پیچھے خاموشی سے بیٹھا رہا، لیکن اس کو پھر ثواب نہیں ملے گا، وہ ایک غلطی کرے گا. وہ غلطی یہ ہوگی، حضور نے فرمایا اگر اس نے دو بندوں کے درمیان جدائی کروا دی اسے ثواب نہیں ملے گا. یہ جدائی کیا ہے؟ اب محدثین نے اس حدیث پاک پر بحث کی ہے، یہ جدائی یہ ہے جو مسجد میں داخل ہوگا آخر میں صفوں کو پھیلانگتا ہوا آگے آئے گا، یعنی دو شخص پہلے سے بیٹھے ہوئے تھے اور وہ خطبہ سن رہے تھے، یہ تیسرا آیا، اس نے آ کر دونوں کے درمیان انہیں چیر کر وہاں پر نماز ادا کی، ان دونوں میں جدائی کی. پہلے تو اس نے جہنم کی طرف پل بنایا، ایک تو یہ بات، دوسرا یہ جدائی کروا گیا. جیسے پہلے صف کے بارے میں میں نے آپ حضرات کے سامنے حدیث رکھی تھی، بڑی فضیلت ہے پہلے صف میں، حضرات تشریف لے آتے ہیں پہلے صف میں بیٹھتے ہیں، لیکن ایک شخص بالکل آخری سیکنڈ میں مسجد میں آتا ہے اور دھوڑ کر آ کر یہاں پر بیٹھ جاتا ہے، پھر مجبوراً اسے جگہ دینی پڑتی ہے، یار یہ بزرگ ہے اب اسے جگہ دے دو.
تو یہ ثواب کمانے کے بجائے وہ ثواب ضائع کر رہا ہوتا ہے. اس لیے مسجد میں جلدی تشریف لائیں. جو جتنا جلدی تشریف لا کر پہلی صف میں بیٹھے گا اللہ تعالیٰ اپنی جناب سے اسے اتنا ہی اجر و ثواب عطا فرمائیں گے. جناب سیدنا عتیق ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس نے جمعے کے دن غسل کیا اس کے گناہ مٹا دیے جائیں گے. جب وہ جمعے کے لیے گھر سے نکلتا ہے ہر قدم کے بدلے 20 نیکیاں لکھی جاتی ہیں, اور جب وہ فرض نماز کے بعد سلام پھیرتا ہے اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دیتا ہے 200 سال کا ثواب اس کے نامہ اعمال میں اضافہ کر دیا جائے. حضرت ابو لبابہ بن عبد المنذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بے شک جمعہ کا دن باقی تمام دنوں کا سردار ہے, اللہ کے ہاں عظمت والا ہے. اللہ تعالیٰ کے نزدیک عید قربان اور عید الفطر سے زیادہ فضیلت جمعہ کے دن کی ہے. حضور نے فرمایا اس میں 5 خصوصیات ہیں. اللہ نے اسی دن حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا, اسی روز حضرت آدم علیہ السلام کو زمین پر اتارا, اسی روز حضرت آدم علیہ السلام کی وفات ہو گئی. اس دن میں ایک ایسی گھڑی آتی ہے, حضور نے فرمایا ایک ایسی گھڑی آتی ہے, جو شخص اس گھڑی کو پا کر دعا کرتا ہے اللہ اس کی ہر دعا کو قبول فرما دیتا ہے, اور پھر اسی دن کو قیامت بھی برپا ہوگی. حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ جبریل نے آ کر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جمعے کو پیش کیا, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یوں لگتا تھا جیسے سفید آئینے میں ایک سیاہ نقطہ موجود ہو. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, جبریل یہ کیا چیز ہے؟ عرض کیا, یہ جمعہ ہے, آپ کے رب نے آپ کی طرف بھیجا ہے تاکہ یہ آپ کے لیے اور آپ کی باقی امت کے لیے یہ عید بن جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی امت کے لیے اس دن میں بہتری ہی بہتری رکھی گئی ہے. اور پھر جبریل امین نے عرض کیا, یا رسول اللہ, جو شخص اس جمعے کے دن کو اچھے طریقے سے ادا کرے گا وہ آپ کے ساتھ جنت میں داخل ہو جائے گا. آخری حدیث پاک سماعت فرمائیے, حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, روز قیامت دنوں کو ان کی شکل پر لایا جائے گا, اور جب جمعہ کی باری آئے گی تو یہ چمکتا دمکتا ہوا اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا جائے گا. جمعہ ادا کرنے والے لوگ ایک دلہن کی طرح اس دن کو پکڑ کر جنت میں چلے جائیں گے, اور انہوں نے اس دن کو ڈھانپا ہوا ہوگا. جمعہ ان کے لیے روشنی پھیلاتا رہے گا, وہ اس کی روشنی میں چل رہے ہوں گے. جمعہ ادا کرنے والوں کے رنگ برف کی طرح سفید ہوں گے, اور ان کے جسم سے خوشبو اور مشک پھوٹ رہی ہوگی. کافور کے پہاڑوں میں گویا وہ غوطہ زن ہو رہے ہوں گے. جنوں انسان ان کی طرف دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ کون لوگ ہیں. بتایا جائے گا یہ جمعے کی پابندی کیا کرتے تھے. تو بڑی خوشی ہوتی ہے, آپ آج کل میں دیکھ رہا ہوں آپ جمعے کو ہمارے پاس اب تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے, اور میری بیان سے قبل یہاں پر بزرگ حضرات مسجد کی زینت بنتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ تمام بزرگوں کا سایہ اپنی اولاد پر تا دیر سلامت فرمائے. ایک دفعہ سورہ فاتحہ, 3 دفعہ سورہ